अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। हमारा आज का तरबियती सेशन QWS के इंस्टीट्यूट ऑफ पर्सनल डेवलपमेंट एंड अप्लाइड ग्रोथ की तरफ से है और आप सबको इसमें खुश आमदीद। हमारे मुअल्लिम हैं मोहतरम ज़ुबैर शबीर साहब हमारे साथ, और उनसे हम आज एक सवाल पूछेंगे अल्लाह की रज़ा के हवाले से। मज़ात अल्लाह और वजह अल्लाह, ये दो अल्फाज हमें कुरान में नज़र आते हैं, जिनमें अल्लाह की रज़ा हम एक से लेते हैं और दूसरा हम समझते हैं कि अल्लाह का वजह। तो इनको अगर ज़ुबैर साहब आप एक्सप्लेन कीजिए कि जब आयतों में आता है कि वो लोग जो ईमान लाते हैं, अमल साले करते हैं और अल्लाह की रज़ा के लिए, और कई जगहों पे आता है अल्लाह का वजह चाहते हुए, तो इनको ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा कि आपकी इसमें क्या तहकीक है और आप इनको कैसे समझते हैं। शुक्रिया। जी जज़ाकल्लाह जी, बहुत शुक्रिया आपका। और जिस तरह कि आपने फरमाया है कि दोनों अल्फाज जो हैं इनका ताल्लुक अ, अल्लाह ताला की ज़ात से हम मंसूब करते हैं, और हम ये कहते हैं कि मर्दातिल्लाह और वजह अल्लाह, इन दोनों को अल्लाह की ज़ात से हम मंसूब करते हैं। लेकिन कुरान करीम चूँकि एक मानी के लिए दो अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता, तो हम देखेंगे कि कुरान करीम मर्दातिल्लाह और वजह अल्लाह में क्या फ़र्क करता है। पहले हम उसका तारुफ कर लेते हैं जी, थोड़ी सी उसकी तारीफ बयान कर देते हैं, कुछ अमसाल बयान कर देते हैं, ताकि बात जो है वो ज़हन नशी हो सके। और उसके बाद हम कुरानी आयात को ले लेंगे ताकि मज़ीद उसके अंदर खूबसूरती आ सके। तो पहले हम इंशाअल्लाह बात करते हैं जी वजह अल्लाह के ऊपर, और फिर हम बात करेंगे जी मर्दातिल्लाह के ऊपर। तो सबसे पहले हम आगाज़ करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजह अल्लाह जो लफ्ज़ है कुरान करीम के अंदर, ये लफ्ज़ बहुत सारे मकामात पर आया है, और उमूमी तौर पर जो उसका तर्जुमा है, उमूमी तौर पर और खुसूसी तौर पर जो जिनको अल्लाह ताला ने शऊर और फ़हम अता फरमाया है, उनके यहाँ तो ये तराजुम मैंने नहीं देखे, लेकिन उमूमी तौर पर तराजुम ये देखे गए हैं कि वहाँ लिखा गया है कि अल्लाह का चेहरा, वजह अल्लाह की बात आएगी तो वो अल्लाह का चेहरा। तो उस चीज़ को भी आप अपने जहन में रखिए। और अगर ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, हम ये कहते हैं कि अल्लाह का चेहरा, तो हम ये क्यों कहते हैं, इसकी बुनियादी वजह क्या है, ताकि वो इब्हाम भी ख़त्म हो कि अगर कोई इंसान ये कहे कि वजह अल्लाह अल्लाह का चेहरा है, तो फिर वो किस तनाजुर में ये बात कर सकता है। और पहली बात ये है कि फिर हम ये देखेंगे कि वजह अल्लाह है क्या। हम वजह की बात करेंगे, पहले हम वजह की बात करते हैं ताकि पूरी बात हमें जो है वो समझ आ सके। तो वजह का मादा जो है वो है वाव, जीम और हा, ये इसका मादा है जी। सहरफी मादा है। अच्छा जी, पहले तो हम ये देख लेते हैं कि वजह किसे कहते हैं। वजह, तो आसान तरीन डेफिनेशन में, आसान तरीन अल्फाज में अगर हम इसे बयान करें, तो वजह कहते हैं वो मकाम जो आपकी ज़ात में या आपकी सिफात में मरकजी हैसियत यानी तवज्जो का मरकज हो, उसे वजह कहा जाता है। वो मकाम जो आपकी ज़ात में, आपकी सिफात में तवज्जो का मरकज हो, उसे वजह कहा जाता है। ये आसान तरीन डेफिनेशन है ताकि जो नए लोग हैं, ताकि वो उनको समझने में बहुत ज़्यादा आसानी रहे कि जब वजह का लफ्ज़ आता है, तो वजह कहते हैं वो मकाम जो तवज्जो का मरकज हो, उसे वजह कहा जाता है। अच्छा जी, चेहरे को वजह क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो इंसानी ज़ात के अंदर सबसे ज़्यादा तवज्जो का मरकज होता है। क्योंकि सेंसेस की सारी रिफ्लेक्शन जो है, आपके तमाम तासुरात जो हैं, फेस इंप्रेशंस जो हैं, वो मरकज़ी हैसियत रखते हैं किसी से गुफ्तगू करने के लिए, किसी से बात करने के लिए, किसी को समझाने के लिए। तो वो जो इंसान का चेहरा जो है, चूँकि वो तवज्जो का मरकज़ होता है, इसलिए उसे वजह कहा जाता है, और इसीलिए चेहरे को हम वजह कहते हैं। और यहीं से तराजुम के अंदर हमने वजह अल्लाह को भी ले लिया, जो कि मैं समझता हूँ कि उस उस मकाम को उस अंदाज में नहीं बयान कर पाया ये लफ्ज़, अगर तर्जुमा उसका हम ये करें कि अल्लाह का चेहरा।
तो फिर हमें अल्लाह की हद बंदी करनी पड़ जाती है, जो कि एक बहुत मुश्किल काम है कि कोई इंसान अगर ये कहे कि अल्लाह का चेहरा, और फिर अल्लाह का चेहरा फिर उसे बयान भी करना होगा कि फिर अल्लाह का चेहरा कैसा है, और अल्लाह का चेहरा अगर हम जैसा है तो फिर तो कोई फ़र्क नहीं है खालिक व मखलूक के अंदर, अस्तगफिरुल्लाह। तो हम, मेरे ख्याल में जिस मौजू को कुरान करीम ने छेड़ा नहीं, जिस मौजू पर कुरान करीम ने बात नहीं की, तो हमें भी उसी दायरे और उसी मरकज़ के अंदर रहकर बात करना होगी जो दायरे हमें कुरान करीम ने बताए हैं। जो दायरे हमें कुरान करीम ने बयान किए हैं उन्हीं के अंदर रह के हमने बात करना होगी। तो हम जब ये कहें कि वजह अल्लाह, अल्लाह का चेहरा, तो फिर हमें बयान भी करना होगा जो कि हम नहीं कर पाते। ये हमारी कैपेसिटी नहीं है, ये हमारा मैदान नहीं है कि हम अभी तक कोई भी हज़रत इंसान की तमाम पूरी तारीख उठा लीजिए, और मुझे नहीं लगता कि आने वाले क़यामत तक, क़यामत के उस यौमुल हिसाब तक कोई इंसान जो है वो वजह अल्लाह, अल्लाह के चेहरे को बयान कर सके। तो ये नामुमकिनात के अंदर है ये बात। तो फिर हम ये देखेंगे कि मुमकिनात के अंदर क्या है, वजह अल्लाह के अंदर वो कौन सी चीज़ है जो मुमकिनात के अंदर है, जिसे वो वजह अल्लाह कहता है। अच्छा जी, एक तो वजह के मादे पर वजह आ गया, वाव जीम हा के मादे पर वजह। दूसरा लफ्ज़ है जो इसी ज़मीन पर पैदा होता है, उसे कहते हैं तौजीह। तौजीह, तौजीह कहते हैं सही समत की निशानदही, कि वो फलां चीज़ जो है वो मेरी तौजीहात में शामिल है, यानी कि मेरा रुख जो है वो उस तरफ है, मेरी यकसोई जो है वो उस तरफ है, मैं उस तरफ यानी उस समत की तरफ जो है वो मैं निशानदही कर रहा हूँ या सफ़र कर रहा हूँ, तो वो मेरी तौजीहात के अंदर वो चीज़ शामिल है, तो इसे भी तौजीह कहते हैं। तो जब इंसान के मुस्लिम या मोमिन के तमाम तर अमल की अव्वलीन तवज्जो जो है वो अल्लाह की ज़ात होती है, तो फिर वो उसको वजह अल्लाह कहता है, वो उसे वजह अल्लाह के साथ मंसूब करता है, क्योंकि वो तमाम तर उसकी तवज्जो, उसकी यकसुई वो अल्लाह की ज़ात होती है, तो इसीलिए वो उसको वजह अल्लाह कहता है। उसके अंदर आपको तौजीह भी दिखाई देगी इस लफ्ज़ के अंदर, जिसे हम वजह कहते हैं। तो तौजीह कहते हैं जी सही समत की निशानदही। यहीं से एक लफ्ज़ और इसी ज़मीन पर मौजूद है जी, जो बहुत ही खूबसूरत है, और वो लफ्ज़ है वजाहत, जो उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं कि फ़लाँ जो है वो उनकी वजाहत जो है वो मारूफ़ है। तो पता चला कि वजाहत कहते हैं इज़्ज़त को, वक़ार को, रुतबे को, कि फ़लाँ जो शख्सियत है वो अपनी इज़्ज़त और अपने वक़ार और अपने रुतबे की वजह से, यानी कि अपनी वजाहत की वजह से मारूफ़ है। तो जो चीज़ मारूफ़ होगी उसके लिए भी हम वजाहत इस्तेमाल करते हैं, और वजाहत में उसकी इज़्ज़त, उसका रुतबा, उसका मकाम आ जाता है। तो वजह अल्लाह में भी उसकी इज़्ज़त, उसका वक़ार, उसकी तकरीम, उसकी ज़ात आ जाती है। तो वजह अल्लाह में जब हम वजह अल्लाह की बात करेंगे, तो इस वजह के अंदर आपको एक तो वजह मिलेगी, एक तौजीह मिलेगी, एक वजाहत मिलेगी। ये वजाहत जो है ये आपको बताएगी कि हम अल्लाह की ज़ात के हवाले से अभी तक हमारी रसाई जो है वो अल्लाह की सिफ़ात तक तो हो सकी है, उसकी ज़ात तक हमारी कोई रसाई नहीं हो पाई। यानी कि उसकी मादी हैसियत तक हमारी कोई रसाई नहीं हो पाई। हम उसकी सिफ़ात तक अभी तक हमारा हमारा सफ़र जो है वो उसकी सिफ़ात तक जो है वो जारी और सारी है। तो ये हो गया जी वजाहत। अच्छा जी, अरब अरब जो हैं, अभी भी मौजूदा जो अरब हैं, ये किसी का जब सामना करते हैं, जब किसी के सामने आते हैं, तो अरबी ज़ुबान में आज भी अरब जो हैं वो ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि वाजहत अर्रजाल, मैंने उस मर्द का सामना किया। वाजहत मुश्किला, मैंने मुसीबत का सामना किया। वाजहत अर्रहमा वल करम, मैंने रहमत और करम का सामना किया। तो वाजहत कहते हैं किसी के आमने सामने आने को। तो जब हम वजह अल्लाह की बात करते हैं, तो फिर आप ये देखेंगे खूबसूरती कुरान करीम की, कि आप अपने किरदार, अपने अमल से इस कदर मुहतरम हो जाते हैं कि आप अल्लाह के सामने आने के काबिल हो जाते हैं, अल्लाह का सामना करने के काबिल हो जाते हैं। फिर हम बताएंगे कि कुरान करीम की आयात में वो कौन सी सिफ़ात हैं कि जब आप अपने आप को प्रिपेयर करते हैं कि जब मैं अल्लाह के सामने जाऊँगा या जाऊँगी, तो मैंने वो कौन से ऐसे काम करने हैं कि जिसकी वजह से अल्लाह के सामने मुझे किसी किस्म की कोई शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। तो ये चीज़ भी आप अपने ज़हन में रखिए कि अरबी की मिसाल जो है, वाजहत अर्रजाल, तुमने उस मर्द का सामना किया। दूसरी मिसाल हमने दी वाजहत मुश्किला, मैंने परेशानी का सामना किया। अच्छा जी, मैं चाहूँगा कि आप अगर
ایک قرآن سے بھی مثال لے لیجیے، سورہ الانعام آیت نمبر 79 اگر نکال لیجیے، میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے لیے زیادہ خوبصورت ہو جائے گا کہ بات نکھر جائے گی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے، یہ ان کا مکالمہ ہے جو کہ ہم نماز کی نیت میں بھی یہ استعمال ہوتا ہے۔ جو لوگ نماز ادا کرتے ہیں، صلاۃ ادا کرتے ہیں، تو میں نے عربوں کو سنا کہ ہمارے ہاں تو وہ ہے نا کہ نیت کرتا ہوں اس نماز کی اور پڑھتا ہوں خاص واسطے، اس طرح کی، لیکن عرب جو ہیں وہ جب صلاۃ کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو وہ یہ دعا کرتے ہیں۔ تو زیادہ تر عربوں کو میں نے یہ دعا کرتے ہوئے دیکھا، اور میری بھی عادت یہی ہے کہ میں صلاۃ کے وقت یہ دعا کرتا ہوں۔ تو جناب دعا دیکھیے جی، یہ آیت دیکھیے کتنی خوبصورت ہے، اس میں ہمیں وجہ کی اس سے خوبصورت تعریف دیکھیے آپ، کمال تعریف ہے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ انی وجہت، کہ میں خود کو متوجہ کرتا ہوں۔ یہ دیکھیے وجہ کا جو ہم بات کر رہے تھے، تو یہاں پر آپ یہ دیکھیے کہ وجہ کا لفظ وہ بتا رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ وہاں پر فرما رہے ہیں کہ انی وجہت وجہ للذی فطر السماوات والارض، تو میں اب خود کو متوجہ کرتا ہوں اس کی طرف کہ جس نے فطر کیا ہے سماوات اور آسمانوں کو اور زمین کو، حنیفاً، یکسوئی کے ساتھ، وما انا من المشرکین، اور بے شک جو ہے میں مشرکوں میں سے نہیں ہوں۔ تو یہ اتنی کمال آیت ہے جی کہ جس انسان کی توجیحات، جس کی تمام تر وجوہات کا مرکز اللہ کی ذات ہو، وہ مشرک نہیں ہو سکتا۔ یہاں پر کمال یہ ہے کہ شرک کا اندیشہ داخل ہی وہاں پر ہوگا جہاں پر آپ کی توجیحات میں کوئی اور شامل ہو جائے گا۔ آپ جس سمت پر چل رہے ہیں اس سمت میں کسی اور کی مداخلت ہو جائے گی۔ تو جہاں پر کسی سمت میں کسی بھی قسم کی کوئی مداخلت ہو جائے کہ جس میں آپ کی توجہ بڑھ جائے، آپ کی توجیحات کے اندر فرق آ جائے، تو وہاں شرک کا اندیشہ ہے، وہاں شرک ہونے کا اندیشہ ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام جو فرما رہے ہیں کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کتنی خوبصورت یہ ایک تو دعا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ وجہ کا لفظ جو ہے وہ پوری مکمل توجہ، یعنی میں خود کو متوجہ کر رہا ہوں، متوجہ کر، اور پھر میں نے آپ کو عرض کیا کہ یہ اسی مادے پر وجہ کا لفظ ہے، توجیہ کا لفظ ہے، وجاہت کا لفظ ہے۔ اچھا جی، یہ ایک ہم نے مثال سورہ الانعام 79 سے لے لی کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہاں پر وجہت کا لفظ استعمال کر کے یہ بتا دیا ہے کہ یہ ایک متوجہ ہونا کسی کی طرف، اور مکمل توجیحات کے ساتھ، مکمل توجیحات کے ساتھ۔ تو اب دوسری مثال ہم لیتے ہیں جی، یہ ہے سورہ روم آیت نمبر 38، یہ اگر نکال لیجئے، اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم اس میں بیان کریں گے انشاءاللہ تعالی کہ وہ کون سی چیزیں ہیں کہ جن پر چل کے ہم اپنی توجہ جو ہے اور اپنی توجیحات کو، یعنی اپنی سمت کو اللہ کی طرف منسوب کر سکتے ہیں، اور وہ کون سی ایسی شے ہے کہ جو ہمیں اللہ کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچا لے گی۔ تو یہ جناب آپ لیجئے سورہ روم آیت نمبر 38، سورہ روم آیت نمبر 38۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فآت ذی القربى حقہ، سو آپ دیں قرابت داروں کو اس کا حق، والمسکین، اور مسکینوں کو، وابن السبیل، اور مسافروں کو، ذالک خیر للذین یریدون وجہ اللہ، یہ بہت بہتر ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو اللہ کا سامنا کرنا چاہتے ہیں۔ اب جب ہم اللہ کے چہرے کے لیے بات کرتے ہیں نا جی، تو پھر ٹھیک ہے، یہ لفظ استعمال تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کے چہرے کے لیے، یعنی کہ آپ اللہ کی توجیہ، اپنی توجیحات اور وجہ کے اس پورے مرکز کو لے کر، ایسا نہیں ہوگا کہ لغت کے اعتبار سے یہ بات غلط ہوگی، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ مشاہدے کے اعتبار سے یہ ترجمہ جو ہے کہ ہم اللہ کے چہرے کے لیے کریں گے،
تو پھر اس چہرے کو بیان کرنا جو ہے وہ پھر ہم اس سے قاصر ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ فآت ذی القربى حقہ والمسکین وابن السبیل ذلک خیر للذین یریدون وجہ اللہ. یریدون وجہ اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں، وہ جو اللہ کا سامنا کرنا چاہتے ہیں، وہ جو اپنے آپ کو اس قابل کر لیتے ہیں کہ وہ اللہ کا سامنا کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. تو یہ اللہ کا سامنا کرنے کے قابل تین چیزیں سامنے آ گئی. فآت ذی القربى حقہ، سو آپ دیں گے قرابت داروں کو اس کا حق. لیں، پہلا اصول بیان کیا گیا ہے کہ قرابت داروں کو آپ ان کا حق دیں گے. اچھا، قرابت داروں کا لفظ جب آتا ہے تو پھر ہمارے ہاں قرابت میں صرف محض رشتہ داروں تک ہم محدود ہو جاتے ہیں. لیکن آپ یہ یاد رکھیے کہ عربی زبان بہت وسیع زبان ہے، اور خاص طور پر جب ہم لسان کی بات کریں، لسان القرآن کے اندر، تو قربہ میں آپ یہ دیکھیے کہ قربہ کے اندر آپ کو تقرب ملے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ تمام تر لوگ جو زندگی میں آپ کے قریب ہیں، روزمرہ زندگی میں جن کا آپ کے ساتھ تعلق ہے، روزمرہ زندگی میں جو آپ کے ارد گرد آپ کے قریب رہتے ہیں، ان کا آپ کی ذات پر حق ہے. ان کا آپ کی ذات پر حق ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کے رشتہ دار ہوں، وہ قرابت کے اندر آ جائیں گے، وہ تقرب کے اندر آ جائیں گے. اور تقرب سب سے خوبصورت رشتہ ہے جی، اس پر ہم پہلے بھی بہت سارے پروگرامز میں بات کر چکے ہیں کہ تقرب بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے. تو یہاں پر وہ جو بات کی جا رہی ہے کہ فآت ذی القربى حقہ، سو آپ دیں قرابت داروں کو اس کا حق. تو ان کا حق آپ نے ادا کرنا ہے جی. والمسکین، مسکین کے بارے میں ہم بتا چکے ہیں کہ مسکین ہمارے ہاں تو مسکین وہ ہوتا ہے جو مانگتا ہے، اور وہ فقیری کا ایک تصور ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ وہ فقیر ہوتا ہے، وہ مانگتا ہے. مسکین اس طرح کا ہوتا ہے. لیکن قرآن کریم نے سورہ کہف کے اندر بتا دیا ہے کہ وہ جو کشتی بادشاہ چھین لیتا تھا جن لوگوں سے، تو وہاں پر ان لوگوں کا تعارف قرآن نے کروایا اور کہا کہ مساکین یعملون فی البحر، کہ یہ مساکین ہیں جو کہ سمندر میں کام کرتے ہیں. یعملون فی البحر یعنی کہ وہ کشتیوں کو لے کر وہاں پر مچھلیاں پکڑتے ہیں، کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں. اور مساکین ان کو اس لیے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے سے بڑی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ان کے اندر کمزوری یہ ہے کہ وہ ان لوگوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے جو قوت والے ہیں، طاقت والے ہیں، بیچارے بامشکل اپنے معاملات پورے کر لیتے ہیں. اور ان کو قرآن کریم مساکین کہتا ہے کہ ان کی آسان سی مثال ہم نے پہلے بھی دی تھی کہ جس کے گھر کے اخراجات اس کی آمدنی سے زیادہ ہوں، وہ مسکین ہے. وہ کام تو کر رہا ہے بیچارہ، لیکن اس کے گھر کا نظام نہیں چل پا رہا، لیکن اس کے باوجود وہ جاتا ہے، محنت کرتا ہے جس طرح وہ کر سکتا ہے. تو وہ مساکین کی کیٹیگری کے اندر آتا ہے. تو ایک تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ فآت ذی القربى حقہ، تو آپ اپنے تقرب والوں کو جو ہے وہ حق ادا کریں. یہاں میں ایک چھوٹی سی اور بھی بات کرتا چلوں کہ QWS کے اندر جب ہم لوگوں نے بہت سارے پروگرامز میں اپنے بہت سارے جتنے بھی ہماری میٹنگز بھی ہوئی ہیں ان میں بھی، اور ویسے بھی ہم نے آن لائن بھی اپنے دوستوں سے یہ درخواست کی تھی کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کیجیے. یہ ایسا تو نہیں کہ معلوم تو یہی ہوتا ہے کہ جی دوسری جماعتوں کی طرح ہم لوگ بھی کچھ چندے کی درخواست کر رہے ہیں یا ہم کہہ رہے ہیں کہ ہماری کو مدد کر دیجیے. نہیں، QWS کا مرکز اور QWS کی پوری ٹیم اپنے کردار اور اپنی گفتار سے اس بات ثابت کر چکی ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہماری ہر صلاحیت بلا تفریق ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب کے لیے ہے. ہم پورے پاکستان کے لیے اور انشاءاللہ پورے جہان کے لیے کام کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم جب کسی سے یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں یا ہمارے ساتھ تعاون کریں، تو وہ معاون کو ذہن میں رکھا کریں کہ QWS کے پاس جو اکنامیکل سسٹم ہے وہ معاون کی بنیاد پر ہے. ہمارے ہاں تعاون نیچے اکٹھا ہوگا اس فوارے کی طرح، پھر وہ معاونت کے ساتھ بلند ہوتا ہے اور حقداروں پر وہ منقسم ہو جاتا ہے، شعبر ہو جاتا ہے. تو اس کی ہم لوگ پریکٹیکل ایگزامپلس بھی دے سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان جو یہ جاننا چاہے کہ جی آپ یہ مصرف کہاں پر کر رہے ہیں، کن لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں، وہ بھی ہم لوگ دینے کے لیے تیار ہیں. تو ہم یہاں پر یہ اس آیت کے حوالے سے مجھے اب یہ اپنی یہ بات یاد آئی
کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ فآت ذی القربى حقہ، تو پھر آپ لوگوں کا ہم پر حق ہے اور ہم پر آپ کا حق ہے. ہم نے ایک دوسرے کا حق ادا کرنا ہے اور سنسیریٹی کے ساتھ، لائلٹی کے ساتھ کرنا ہے. ہم نے لائل ہو کے یہ سارا کام کرنا ہے. تو یہاں پر اب قرآن کریم کی اس آیت کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے بھی ایمان میں اضافہ ہوتا ہے کہ آج جس چیز کا علم لے کر ہم اٹھے ہیں اور جہاں ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اس ادارے کے ذریعے ایک ایسا اکنامیکل سسٹم، ایک ایسا قرآنی آیات کا وہ فہم کہ جو ایک عام مسلمان، ایک عام انسان کو سمجھ آئے کہ انسان اور قرآن کے درمیان فاصلے مٹ سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی معاشی حالت بہتر ہو جائے. تو اس کے لیے آج ہم لوگ بھی یہ درخواست کرتے آپ کے سامنے دکھائی دیتے ہیں کہ حق ادا کیجیے. ہماری درخواست بھی آپ سے یہی ہے اس آیت کے تناظر میں کہ حق ادا کیجیے جتنا بھی کر سکتے ہیں. یہ کوئی شرط نہیں ہے، جتنا بھی حق ادا کر سکتے ہیں. لیکن اس آیت کو لے کر ہمارا ایمان جو ہے وہ زیادہ بڑھتا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم اللہ کا سامنا کرنا چاہتے ہیں تو ہم حق ادا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو جناب قرآن کریم نے کیا فرمایا؟ فآت ذی القربى حقہ. سو آپ کے جو قریب ہیں، جو آپ کے قرابت دار ہیں، ان کا حق ادا کریں. والمسکین وابن السبیل، اور مساکین کو، اور مسکین کی تعریف ہم نے آپ کو بتا دی. وابن السبیل، اور سبیل ہم نے بتایا تھا یہ وہ راہ ہوتی ہے جو اللہ کی راہ ہوتی ہے اور جس میں کوئی رکاوٹ نہیں. اور ابن السبیل وہ ہوتا ہے جو آئیڈیالوجیکل اس کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، جو اپنے آپ کو وقف کر چکا ہوتا ہے. تو یہ یاد رکھیے کہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ابن السبیل کون ہے. وہ لوگ کون ہیں جو صحیح راہ پر اپنے آپ کو وقف کر چکے ہیں. ان لوگوں کا ساتھ دیجیے اپنی عقل، اپنے شعور اور اپنے فہم کے ساتھ، دلائل کے ساتھ، حقیقت کے ساتھ، آنکھیں کھول کر. اندھا یقین کسی پر نہیں کرنا. بالکل بھی ہماری یہ دعوت نہیں ہے کہ کوئی انسان اندھا ہو کر کسی پر یقین کر لے. والمسکین وابن السبیل، اللہ کی راہ میں جن لوگوں نے اپنی زندگیاں وقف کر رکھی ہیں، جو اللہ کی راہ میں مسافر ہیں، جو سفر کرتے ہیں، جو اپنی زندگی کسی بھی چیز، اور سفر تو وہ مشکلات کا سفر بھی ہو سکتا ہے، وہ آسانیوں کا سفر ہو سکتا ہے، جو بھی سفر وہ اللہ کی راہ میں کرتے ہیں. تو ان تین چیزوں کو بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ذالک خیر، یہ بہت بہتر ہے، یہ خیر ہے. اللہ فرما رہے ہیں یہ خیر ہے. للذین یریدون وجہ اللہ، ان کے لیے کہ جو اللہ کا سامنا کرنا جانتے ہیں یا چاہتے ہیں. وہ جو اللہ کا سامنا کرنا چاہتے ہیں، وجہ اللہ، وہ اللہ تعالیٰ کا سامنا کر رہے ہیں. وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہ وہ لوگ ہیں، یہ فلاح پانے والے ہیں. یہ ہیں مفلحون، یہ فلاح پانے والے ہیں. تو پتہ چلا کہ وجہ اللہ کے لیے اللہ تعالیٰ کا سامنا کرنے کے لیے یہ تین بنیادی چیزیں، اور بھی قرآن کریم میں بہت ساری ہیں آیات، لیکن ہم نے یہاں پر ایک مثال آپ کے سامنے رکھی ہے کہ یہ میجر تین کام ہیں کہ جو ایک مومن کے لیے، ایک مسلم کے لیے بہت ضروری ہیں تاکہ وہ اپنے آپ کو پریپیئر کر سکے کہ کل جب وہ اللہ کے سامنے جائے، اللہ کے سامنے پیش ہو، تو وہ اس شرمندگی سے بچ جائے اور یہ بتا سکے کہ آپ کے احکامات ہم نے وصول پائے، آپ کی آیات ہم نے وصول پائیں، اور ان پر ہم نے عملی طور پر یہ نتائج جو ہے ہم آپ کے سامنے لے کر آئے. تو یہ ہو گیا جی وجہ اللہ. اب ایک اور چیز ہم لے لیتے ہیں جی. وہ ایک آیت ہے، اگر آپ لوگ دیکھ لیجئے اس کو، وَيَبْقَى وَجْهَ رَبُّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، میرے خیال میں سورہ رحمان کے اندر ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل من علیہا فان، اور جو کچھ بھی اس پر ہے وہ فنا ہونے والا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. اب یہاں پر بھی عام طور پر یہ ترجمہ کیا جاتا ہے کہ باقی رہے گا آپ کے رب کا چہرہ، اور پھر چہرہ بیان کرنے کی بات آتی ہے تو پھر وہ ہمارے بس کی بات رہتی نہیں. تو جب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ آیت بات کیا ہو رہی ہے، تو ہم نے شروع سے پورے مادے کے اوپر جو آنے والے الفاظ ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں. ان کو سامنے رکھتے ہوئے جب آپ اس کا ترجمہ کریں گے تو وہ یبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، تو باقی رہے گا آپ کا رب کا سامنا، آمنا سامنا. جو چیز باقی بچے گی وہ یہ ہوگا کہ آپ کو اپنے رب کے سامنے پیش ہونا ہوگا. یہ باقی بچے گا. یہ ہے وہ بقا کہ کسی انسان کو یہ بقا حاصل ہوئی کہ وہ رب کے سامنے آ گیا.
वयब्का वजह रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम। आम इसका तर्जुमा जो है वो ये कर दिया जाता है कि बाकी रहेगा आपके रब का चेहरा। तो फिर मैंने अर्ज किया कि ये हमारा मैदान नहीं और ना ही इस तरह का कोई दावा हम कर सकते। फिलहाल हमारे पास कोई ऐसा इल्म नहीं है कि हम अल्लाह को बयान कर सकें। क्यों? कि अगर वो किसी मिसाल में आ जाए तो वो अल्लाह नहीं रहता, अगर वो गिनती में आ जाए तो वो अल्लाह नहीं रहता। लैसा लहू मिस्लु शै, उसकी कोई मिसाल नहीं है, उसने कहा कुरान करीम के अंदर। तो जब वो मिसाल के अंदर नहीं आता तो फिर और किस चीज़ के अंदर हम उसको लाने की कोशिश करेंगे? तो अगर हम मिसालों के अंदर उसको बयान करने की कोशिश करेंगे तो ऐसे भी बात नहीं बनने जा रही। तो हमें यकीनन इन अल्फाज को उसी तरह देखना होगा कि जब अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि वजह अल्लाह, अब हमें ये बात समझ आई कि युरीदून वजह अल्लाह का जब जब अल्फाज आएंगे कुरान करीम के अंदर, तो ये वो लोग होंगे जो अल्लाह ताला का सामना करना चाहते हैं, वो जो अल्लाह ताला के सामने पेश होना चाहते हैं और सुरखरू होकर पेश होना चाहते हैं अपने अमल के जरिए। और वो तीन अवामिल हमने आपके सामने रखे हैं कि क़राबतदारों को उनका हक देने वाले होंगे जी, मसाकीन का ख्याल रखने वाले होंगे जी, और वो लोग कि जिन्होंने अपनी जिंदगियां कुरान के लिए, दीन के लिए, किसी भी काम के लिए, अब कोई इंसान जो है वो फिजिक्स के ऊपर, केमिस्ट्री के ऊपर, मैथ के ऊपर, दुनियावी तमाम तर उलूम के ऊपर काम कर रहा है कि जिससे इंसानियत मुस्तफीद होगी, वो कोई ऐसा काम कर रहा है जिससे इंसानियत मुस्तफीद होगी, तो आप यकीनन ऐसे इंसान की के उस प्रोग्राम का हिस्सा बने। और ख़ास तौर पर जो लोग कुरान करीम के हवाले से काम कर रहे हैं उनका भी आप हिस्सा बने। और ये है वो तीन बुनियादी काम के जिनके ज़रिए एक इंसान जो है वो रब के सामने पेश होने के काबिल हो जाता है। तो ये है जी वजह अल्लाह। अब हम दूसरा लफ्ज़ ले लेते हैं जी, ये लफ्ज़ है मर्दातिल्लाह। मर्दातिल्लाह, अच्छा जी, इसकी हम पहले डेफिनेशन दे देते हैं जी और फिर हम इसकी आयत के ऊपर भी बात कर लेंगे। अब आपको याद होगा कि हमने ये बात की थी, बल्कि अगर आप आयत निकाल लें आसानी रहेगी हमारे लिए। सूरह निसा आयत नंबर 114, सूरह निसा आयत नंबर 114। जी जनाब, तो जिस तरह हमने पहले वजल्ला पर बात की है, अब हम बात कर रहे हैं मर्दातिल्लाह पर। तो अब जब बात रज़ा की आएगी तो हम इस पर बात कर चुके हैं कि जब हम मर्दात अल्लाह की बात करेंगे और वजह अल्लाह की बात करेंगे, आखिर में हम आपको बताएंगे कि इन दोनों के दरमियान क्या बुनियादी फ़र्क है, ताकि वन लाइन आंसर में हम ये बता सकें कि वजह अल्लाह क्या है और मर्दात अल्लाह क्या है। तो अब मर्दात अल्लाह की बारी है जी। अब रज़ा के बारे में हमने ये बात की थी कि जिस तरह के हमने अर्ज़ किया था कि रब का लफ्ज़ जैसे ही आएगा तो उसमें आपको रबूबियत, तरबियत और फलाह और बहबूद, ये तमाम तर चीज़ें कुरान करीम में दिखाई देना शुरू हो जाएंगी। ये एक की है कि जिससे आप उन नताइज तक पहुंच सकते हैं कि जो फलाह और बहबूद की बुनियादें हैं। तो उनकी तरफ सफ़र करने के लिए आपको रब का लफ्ज़ जब आएगा, अब जब रब का लफ्ज़ आएगा, रे और ज़्वाद का रब, तो आपको पता चलेगा कि रज़ा कहते हैं, जैसा कि माँ दूध पिलाती हैं तो वो रज़ा का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। रज़ैत, मैं राज़ी हो गया, जैसा कि उर्दू में हमारे यहाँ राज़ी नामा, और इसी तरीके से रज़ाकार उर्दू के अंदर जो इस्तेमाल होते हैं अल्फाज, ये तमाम तर चीज़ें रज़ के अंदर जहाँ पर भी जो चीज़ आएगी वहाँ पर कंबाइंड कोऑर्डिनेशन यानी कि मुश्तरका लाया अमल सामने दिखाई देगा। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि वो अल्लाह से राज़ी हुए और अल्लाह उनसे राज़ी हो गया, असहाब की बात हुई, तो पता चला कि ये इस बात पर राज़ी हुए हैं कि ये एक मुकम्मल कंबाइंड कोऑर्डिनेशन के ऊपर राज़ी हो गए हैं, एक मुश्तरका लाया अमल के ऊपर राज़ी हो गए हैं, जो उन दोनों की चाहत है, जिसमें इंसान की फलाह है, उसकी बहबूद है। तो ये वो रवा, अब एक बच्चा जो है वो जब उसे माँ दूध पिलाती है, तो रवा दूध पिलाने को भी कहते हैं, तो वो जब उसको दूध पिलाती है तो वो राजी होता है अपनी नशोनुमा के लिए। वो ये जानता है कि जो चीज़ मैं ले रहा हूँ इसमें मेरी नशोनुमा है, इसमें मेरा बढ़ना है, इसमें मेरी ज़ात की तक़वियत है। तो मर्ज़ात अल्लाह में हम देखेंगे कि ये अल्लाह ताला की मर्जी, अल्लाह ताला जो है वो अल्लाह ताला की रज़ा जो है वो किस चीज़ के अंदर मौजूद है। तो जिस तरह हमने वजह अल्लाह को बयान किया, इसी तरीके से हम आपके सामने बयान कर रहे हैं मर्ज़ात अल्लाह।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقات أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نعطيه أجرا عظيما. जी जनाब, ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम, नहीं है कोई भलाई इनकी बहुत सी सरगोशियों में, बहुत सी सरगोशियों में। अच्छा, ये नजवा का लफ्ज जब आएगा ना जी, तो यहाँ पर एक और बड़ी अजीब कैफियत कुरान करीम बयान करता है। नजवा का लफ्ज जब आएगा, क्योंकि माशाल्लाह डॉक्टर साहिबा आपका ताल्लुक जो है वो मेडिकल से है, तिब से है, तो आप इस चीज़ को ज़रा करीब से देखेंगी कि कुरान करीम ने कुरान करीम ने नजवा को, सरगोशी को बड़ी अहमियत दी है, बहुत ज़्यादा। और दुनिया की खतरनाक तरीन सरगोशियों में जो एक सरगोशी है, ये वो सरगोशी है जो इंसान खुद अपनी जात के साथ करता है। दुनिया की खतरनाक तरीन सरगोशियों में से ये एक सरगोशी है। वो जिस इंसान ने अपने अंदर अपनी जात को ये पैगाम पहुंचा दिया है कि मैं एक नाकाम इंसान हूं, मैं एक कम इल्म इंसान हूं, मैं नाकारा हूं, मैं किसी काम का नहीं हूं, मैं नाकाम। अब ये जो सरगोशी थी, आप यकीन कीजिए पूरी दुनिया अगर उसके सामने चीखती रहे तो वो मुकाबला करने के काबिल रहेगा, उसमें कहीं ना कहीं एक सलाहियत बाकी रहेगी। लेकिन अगर कहीं ये सरगोशी उसकी ज़ात ने सुन ली और ये वो सरगोशी है कि जो उसने अपनी ज़ात के साथ की है, तो अब आप यकीन कीजिए दुनिया में कोई इंसान उसे ये नहीं कह रहा कि तुम नाकाम हो, तुम ऐसे हो, तुम, लेकिन वो ये तस्लीम कर चुका है। फिर वही बात कि चिराग को हम आंधी और तूफानों से तो रोक सकते हैं बुझने से, लेकिन अगर उसके अंदर तेल खत्म हो जाए तो हम क्या कर सकते हैं। तो नजवा के अंदर जो है, वो जो नजवा का लफ्ज आएगा कुरान करीम के अंदर, तो आप ये देखिए कि इबलीस की जब, ये शयातीन की जब बात आती है, चाहे फिर वो इंसान हो या कोई भी, तो इन ये जो नजवा करते हैं, सबसे सबसे बड़ा खतरनाक हथियार कि जो इंसानी जात को नुकसान पहुंचाता है, वो एक सरगोशी हो। आप देख लीजिए, चाहे वो खानदानों के अंदर हो, चाहे वो कौमों के अंदर हो, चाहे वो इंसान की अपनी जात के अंदर हो, एक सरगोशी है जो इंसान को कामयाब कर देती है और एक सरगोशी है जो इंसान को नाकाम कर देती है। तो खुदारा अपनी अपनी सरगोशियों पर उनके ऊपर ध्यान दें। अब देखिए, हमने पहले अर्ज किया था कि जिक्र अल्लाह के अंदर होता क्या है, वो जो आपकी जात है ना, आप उसे तलकीन कर रहे होते हैं। इन्न मई रब्बी सयहदीन, बेशक मेरा रब है जो मुझे राह दिखाएगा। तो आप इत्मीनान दे रहे होते हैं, आप थपथपा रहे होते हैं अपनी जात को। तो आपकी जुबान और आपके कान के दरमियान कोई ज्यादा बुनियादी फर्क नहीं है, कोई दूर नहीं है, ये करीब है। तो आप अपने सबसे पहले लिसनर होते हैं, आपकी सरगोशी सबसे पहले आपके कान सुनते हैं। और अगर वो सरगोशी लाजमी नहीं है कि होठों से अदा हो, आपने सोचा है तो वो पहुंच गई है। वो जो आपने बिना बोले होंठ हिलाए हैं और वो जो बिना कानों के आपने अंदर से सुना है, ये सोचने की बात है ना कि अंदर बोला कौन है, सुना किसने है, सोचने की बात है। तो ये जो नजवा है, मैंने अर्ज किया कि ये जब आएंगे तो आप देखिएगा कि शैतान भी इसी इसी ट्रैक से आपकी जात में दाखिल होता है, और रहमान भी ये चाहता है कि आपकी नजवा जो है वो खूबसूरत होनी चाहिए। आपकी सरगोशी, आप सुबह उठे हैं, आपकी जुबान से ये अल्फाज अदा हुए कि आज का दिन खूबसूरत दिन है, आज मैंने खूबसूरत दिन का आगाज किया, अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने वो फलां कामयाबी हासिल करनी है, आज के दिन मैंने फलां से मुलाकात करनी है, आज का दिन मेरा एक खूबसूरत दिन है। तो यकीन कीजिए आपकी पूरी बॉडी उस पर काम करना शुरू हो जाती है। और ये हमने ये तजर्बात किए हैं। तो खैर, इस आयत पर हम बात करते हैं जी। ला खैर फी कसीर मिन नजवाहुम, नहीं है कोई भलाई इनकी बहुत सी सरगोशियों में, इल्ला, मां सिवाय, मन अमरा बिसदक़ात, मां सिवाय उसके कि जो अम्र करता है, जो हुक्म करता है सदक़े के लिए। लीजिए जनाब, सदक़ातन का लफ्ज आते ही मैंने अर्ज किया कि हमारे जहनों में जो तसव्वुरात बिठा दिए गए हैं कि वो
کالے چنے، وہ ٹافیاں، وہ کالی سری اور اس طرح کی جو چیزیں بانٹنے والی ہوتی ہیں، ہمارے ہاں صدقات کا تصور ذہن میں آتے ہی وہ یہ چیزیں انسان کے ذہن میں گردش کرنے لگتی ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الصادق ہیں، حق ادا کرنے والے ہیں، سچے تو ہیں لیکن حق ادا کرنے والے ہیں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق ہیں، سچے تو ہیں لیکن حق ادا کرنے والے ہیں۔ اور ہم نے بھی یہ دیکھنا ہے کہ اس صدقے کے اندر کیا ہم نے سچائی کا حق ادا کیا ہے۔ وہ جو انسان کسی کی مالی مدد نہیں کر سکتا تھا، اس کی زبان سے ادا ہونے والے خوبصورت الفاظ جو ہیں کہ جن میں کسی کی فکر تھی، کسی کا احساس تھا، کیا اس نے یہ حق ادا کیا ہے اپنی سچائی کے ساتھ؟ جو مالی مدد نہیں کر سکا وہ اپنی صداقت سے، اپنی سچائی کے ساتھ اس کی مدد کر سکا ہے، حق ادا کیا ہے کہ نہیں؟ اور جسے اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ اس کے پاس رزق کی فراوانی ہے، پھر وہ اپنا رزق خدا کے سامنے پیش کر سکا ہے کہ نہیں؟ اس نے یہ حق ادا کیا ہے کہ نہیں؟ تو صدق میں جہاں پر بھی آپ دیکھیں گے وہاں پر حق کی ادائیگی آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو یہ حق کی ادائیگی ہیں جی۔ الا من امر بصدقات، ما سوائے اس کے کہ جو حکم دیتا ہے صدقے کا، حکم دے گا صدقے کا، او معروف، اور یا جو چیز نیکی کی ہے، جو معروف ہے، جو چیز معروف ہے۔ اب معروف کا لفظ اتنا بڑا ہے، اتنا وسیع ہے، اتنا وسیع ہے کہ اس پر میں سمجھتا ہوں کہ ایک باقاعدہ الگ سے پروگرام رکھا جائے۔ الامر بالمعروف ونہی عن المنکر جو الفاظ آئے ہیں قرآن کریم کے اندر، اس سے معلوم ہوگا کہ ایک آزاد رب، ایک آزاد نبی، ایک آزاد رسول، ایک آزاد کتاب کتنی بڑی حریت انسان کے حوالے کرتی ہے کہ جو امر، جو ثقافت، جو تہذیب و تمدن تم لوگوں نے قائم کر رکھا ہے، یہ بھی اللہ کے ہاں معروف ہے۔ اللہ اکبر! یہ کس قدر بڑا بڑا کرم ہے انسان پر کہ جب وہ معروف کا لفظ استعمال کرتا ہے تو جیسے ہم کسی کے بارے میں کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں، یہ میرے علم میں ہے، وہ عمل جو آپ نے کر رکھا ہے، وہ تہذیب، وہ تمدن، وہ اطوار، وہ رسومات، وہ تمام تر چیزیں کہ جن کا تعلق انسانیت کی تخلیق، انسانی محبت کے ساتھ ہے، یکجائی کے ساتھ، اکٹھے ہونے کے ساتھ، صالح ہونے کے ساتھ، تو وہ معروف کا لفظ لے آتا ہے۔ اب یہ بہت بڑا لفظ ہے جی۔ امر بصدقات، یہاں پر اس کا ترجمہ نیکی ہے، سوائے اس شخص کے جو حکم دے صدقے کا یا نیکی کا، او اصلاح بین الناس، اور وہ جو لوگوں کی اصلاح کرے۔ میں نے پچھلے پروگرامز میں عرض کیا تھا کہ عرب جو ہیں، میرے سامنے بھی بہت دفعہ ایسے ہوا کہ جب معلوم ہوا کہ کسی کے ہاں اولاد ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ یرزقک باولاد المصلح، انہوں نے کہا اللہ تمہیں اولاد مصلح عطا فرمائے۔ انہوں نے کہا جی یہ اولاد صالح تو ہم نے سنا ہے، یہ اولاد مصلح کا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جو صالح ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن جو مصلح ہوتا ہے نا جی، وہ ٹھیک کرنے والا ہوتا ہے، وہ ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ کریم آپ کو صالح اولاد دے، آمین، لیکن دعا یہ ہے کہ اللہ ہمیں مصلح اولاد دے، جو کہ نہ کہ خود ٹھیک ہوں بلکہ دوسروں کو بھی ٹھیک کرنے والے۔ تو اب تیسرا جو درجہ ہے وہ یہ بتا دیا ہے کہ یہ وہ ہیں، ایک تو وہ صدقے کا حکم کرتے ہیں، دوسرا جو چیز معروف ہے اس کی قدر کرتے ہیں۔ وہ ان چیزوں کے پیچھے نہیں پڑ جاتے کہ دکھاؤ اس کی دلیل کہاں ہے، دکھاؤ اس کے بارے میں یہ کہاں لکھا ہے۔ معروف ہیں، کچھ چیزیں طے کی ہیں تہذیب نے، تمدن نے، کہ جس میں کوئی ایسی قباحت نہیں ہے، کہ جس میں دین کے اوپر مطلب کوئی اختلاف نہیں آتا قرآن و سنہ کا اس کے ساتھ۔ تو ان تمام تر معروف چیزوں کو کہ جن کے اندر محبت ہے، احترام ہے، اعتراف ہے، تو یہ چیزیں تو قرآن کریم نے کھلی چھوڑی ہیں انسان کے لیے۔ تو جناب او معروف او اصلاح بین الناس، یا لوگوں کے درمیان جو ہے وہ اصلاح کرتے ہیں۔ ناس کا لفظ استعمال کر کے اسے مذہب کی اینک بھی اتار دی ہے۔ ناس کے اندر وہ تمام مذاہب کے لوگ آ جائیں گے جو آپ کے ارد گرد ہیں۔ تو ایسا نہیں ہوگا کہ میری نیکیوں کا یا ہماری QWS کی پھر ہم بات کر رہے ہیں کہ ہماری نیکیوں کا مرکز اور محور جو ہے وہ صرف مسلم ہوں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ ہمارے معاشرے میں، ہمارے پاکستان میں رہنے والے ہمارے ہندو بھائی، ہمارے مسیحی بھائی،
ہمارے جتنے بھی اور سکھ بھائی ہیں اور جتنے بھی ہمارے اور کمیونٹیز ہیں ان کا ہم خیال رکھیں گے، ہم ان کا حق ادا کریں گے، ہم ان کے ساتھ رہیں گے، معروف جو چیز معروف ہوگی اس قانون کے تحت، اس قاعدے کے تحت۔ تو یہ تین چیزیں جب ہم کریں گے جی، تو وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ، اور جو شخص یہ کرے گا، ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُعْطِيهُ أَجْرًا عَظِيمًا، یہ تلاش کرنے کے لیے کہ یہ اللہ کی رضامندی ہے، مرضات اللہ، یہ اللہ کی رضامندی ہے، فَسَوْفَ نُعْطِيهُ أَجْرًا عَظِيمًا، تو ان قریب ہم دیں گے اسے اجر عظیم، اجر بہت بڑا اجر ہم اس کو دیں گے۔ تو جس طرح تین 3 ڈائمینشنل پروگرام وہاں پر ملا ہے ہمیں وجہ اللہ کے اندر، یہی 3 ڈائمینشنل پروگرام ہمیں مرضات اللہ کے اندر بھی مل گیا ہے جی۔ آپ اللہ کی رضا چاہتے ہیں، آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ سے راضی ہو جائے، تو اس کی رضا جو ہے وہ بھی ان تین چیزوں کے اندر موجود ہے۔ باقی اور بھی بہت سی آیات ہیں، لیکن ہم مثال کے طور پر یہ آیت پیش کر رہے ہیں کہ جس میں سب سے پہلا کام اللہ کی رضا میں، آپ دیکھ لیجئے صدقات ہے، معروف عرف ہے، عرفان ہے، اور لوگوں کے درمیان اصلاح ہے، لوگوں کی اصلاح ہے۔ یہ تین چیزیں جو بھی انسان کرے گا، وہ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی کوئی بھی ہو، اسے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے گی، کیونکہ یہاں پر اللہ نے الفاظ استعمال کیے فَسَوْفَ نُعْطِيهُ اصلاح بین الناس، کہ یہ اصلاح کریں گے بین الناس، تو ناس کا لفظ استعمال کر کے اس نے مذہب کی اینک بھی ہماری اتار دی کہ جو انسان یہ چاہے گا اس کا اجر اس کا اللہ کے پاس ہے۔ اب وہ ہندو ہے، مسلم ہے، سکھ ہے، عیسائی، کوئی بھی انسان اپنے اندر یہ تین کوالٹیز پیدا کرے، اسے اللہ کی رضا حاصل ہو جائے۔ باقی اس کے ایمان کا جو بھی معاملہ ہے وہ اللہ جانے، اللہ کا کام جانے، اللہ نے جو ہمیں قانون دیا ہے یہ ہم اس کے سامنے رکھیں۔ تو اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ وجہ اللہ اور مرضات اللہ کے درمیان، وجہ اللہ میں ہم نے آپ کو عرض کیا تھا کہ جب ہم یہ کہیں گے یریدون وجہ اللہ، تو وہ اللہ کا سامنا کرنا چاہتے ہیں، وہ اللہ کا سامنا اپنے کردار، اپنے عمل کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں۔ تو وجہ اللہ میں آپ کی تمام تر توجہ جو ہے وہ اللہ کی طرف ہے، اللہ کی ذات کی طرف، یعنی اس کی صفات کی طرف جو اس نے بتا رکھی ہیں، اور مرضات اللہ میں آپ اللہ کی رضا چاہتے ہیں، پھر اس کی رضا میں آپ نے جو جن تین دروازوں سے داخل ہونا ہے، وہ تین دروازے بھی اللہ نے آپ کو صدقہ اور معروف اور اصلاح بین الناس کے الفاظ استعمال کر کے بتا دی۔ تو اللہ کی رضا جہاں پر ہے، جہاں پر اللہ کی مرضی ہے، اللہ چاہتا یہ ہے کہ وہاں پر مرضات اللہ کے لفظ آئیں گے، اور جہاں پر آپ کا مقصود وجہ اللہ ہے، آپ کا مقصود یہ ہے کہ آپ اس قابل ہو جائیں کہ آپ وہ اس روز جب آپ اللہ کے سامنے پیش کیے جائیں تو آپ بھی یہ چاہتے ہوں کہ مجھے اللہ کے سامنے پیش کیا جائے، اور وجہ اللہ کے سامنے میں جاؤں، وجہ اللہ، اور میں وہاں پر جا کر اپنے وہ تین کردار پیش کر سکوں کہ جنہوں نے مجھے اس قابل کیا کہ میں اللہ کا سامنا کر سکوں۔ تو یہ بنیادی جو دونوں چیزوں جو ہیں وہ ان کا فرق میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ مرضات اللہ میں اللہ کی رضا ہے، اور وجہ اللہ میں اللہ کی ذات ہے، اس کا رتبہ ہے، اس کا مقام ہے، اس کی عزت ہے، اس کی ذات ہے۔ تو ابھی تک ہمارے ہاں وجہ اللہ کا جو ترجمہ جو ہم کرتے آئے ہیں کہ اللہ کا چہرہ، تو میں نے عرض کیا کہ یبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، وہ الفاظ استعمال کر کے کہ باقی کچھ نہیں بچے گا ماں سوائے یہ کہ آپ کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، آپ نے اللہ کا سامنا کرنا ہے۔ تو یہاں تک جی ہم ان دونوں الفاظ کو بیان کر پائے ہیں جی، انشاءاللہ جب کبھی پھر اللہ نے موقع دیا تو اس پر ضرور بات ہوگی۔ جزاکم اللہ خیر۔ بہت شکریہ زبیر صاحب، آپ نے بہت اچھی طرح سے ایکسپلین کیا ہے دونوں الفاظ کو کہ کس طرح سے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ قرآن میں ایک ہی چیز کے لیے دو الفاظ نہیں استعمال ہوتے، تو جب مرضات اللہ آتا ہے لفظ اور جب وجہ اللہ آتا ہے تو ان کو ہم نے اس طرح سے جیسے آپ نے ایکسپلین کیا ہے، اور ماشاءاللہ آیتوں کے ساتھ کہ ان کا کس طرح سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وجہ اللہ سامنا کرنا ہے، اور مردات اللہ جو ہے اس میں جو رضا اللہ کی شامل ہے، اس میں ہم نے دیکھا ہے دوسری آیتوں کے ساتھ کہ کیا چیزیں اس کو لیڈ کرتی ہیں۔